السلام علیکم، آج ایک چھوٹا سا پیغام ریکارڈ کروانا چاہتا ہوں انڈیا کے لیے، کیونکہ وہ بزرگ فرماتے ہیں کہ علاج سے بہتر احتیاط ہے۔ تو میں ان حضرات کو بتانا چاہتا ہوں ہندوستان کے اندر جو بہت ہی اس وقت جوش کے اندر ہے، خاص کر نریندر، کیا نام ہے اس کا، مودی، نریندر مودی، یہ بہت زیادہ جوش میں ہے، مودی صاحب، اور مودی صاحب کے ساتھ وہ تمام لوگ جو اس وقت جنگ کی باتیں کر رہے ہیں۔ ایک بات کو اپنے ذہن میں بٹھا دیجئے گا کہ اب پاکستان وہ پاکستان نہیں ہے، اب ایک نیا پاکستان ہے، اور وہی والی بات ہوگی کہ جنگ تم شروع کرو گے اور انشاءاللہ العزیز اسے فائل تکمیل تک انشاءاللہ پاکستان پہنچائے گا، تم شروعات کرو گے اور انشاءاللہ اس کو ختم پاکستان کرے گا۔ یہ تمہاری جو وہ انڈین مووی نہیں ہے، کوئی فلم نہیں ہے کہ تم لوگ فلموں کے اندر پاکستان میں گھس جاتے ہو، پتہ نہیں کیا کیا، وہ تو فلم ہوتا ہے نا، اس میں تو انسان کا جو دل چاہتا ہے وہ اس کے اندر ایڈ کر لیتا ہے، کیوں کوئی پوچھنے والا تو نہیں ہوتا ہے نا کہ بھائی آپ نے فلم کے اندر یو والا سین کیوں ایڈ کیا ہوا ہے۔ تو بھائی یہ فلم نہیں ہے، یہ حقیقت میں ہے، یہ ریئل میں ہے، یہاں سے تو خالی ایک بٹن دبانا ہوگا، باقی تو آپ لوگ خود سمجھدار ہو۔ اور مودی صاحب، آپ لوگ کے پاس تو، انڈین عوام کے پاس تو باتھ روم تک اویلیبل نہیں ہے، وہ بیچارے تو باتھ روموں سے بھی محروم ہے، اور آپ جنگ کی باتیں کر رہے ہو۔ اگر تجھے اپنے اوپر رحم نہیں ہے تو کم از کم اس انڈیا کی عوام کے اوپر تھوڑا سا رحم کیجئے، کیونکہ یہ اس وقت جس آگ کو تم پھونک مار رہے ہو نا، یہ آپ کے گلے میں پڑ جائے گا اور جو ہے پھر نکل نہیں سکو گے۔ تو اسی لیے جذبات سے کام مت لینا، اس وقت جو قیادت ہے وہ عمران خان کے پاس ہے، اور تم ایک اس قوم سے پنگا لے رہے ہو، اس قوم سے تم پنگا لے رہے ہو جو موت سے پیار کرتے ہیں، جو موت کو گلے لگاتے ہیں، تم اس قوم سے پنگا لے رہے ہو، ایسا مت کرو کیونکہ ورنہ سپے ہستی سے مٹ جاؤ گے۔ اور میرے اس پیغام کو تمام ہندوستانیوں تک پہنچائے۔ السلام علیکم۔